السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. ہر قسم کی حمد و ثناء اللہ تبارک و تعالی کے لیے، اور درود و سلام ہو کثرت کے ساتھ امام الانبیاء جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس پہ. الدروس المهمہ، اہم ترین اسباق، یہ ایک بہت ہی شاندار کتاب ہے جس میں بہت ہی قیمتی معلومات ہیں ہر عام و خاص کے لیے. اس کتاب کا آج پانچواں درس ہے، اور پانچویں درس کا عنوان ہے احسان. عنوان کیا ہے میرے بھائیو؟ احسان. احسان سے مراد یہاں پہ کیا ہے؟ احسان سے مراد یہ ہے کہ جو بھی آپ عبادت کریں، جو بھی نیک عمل کریں، وہ بہت ہی اچھے طریقے سے کریں. اس میں عمدگی ہونی چاہیے، اس میں نقص نہیں ہونا چاہیے، اس میں کمی نہیں ہونی چاہیے. یہ ہے احسان. اور احسان دین کے مرتبوں میں سے ایک عظیم ترین مرتبہ ہے. جب جبریل علیہ السلام نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے پاس صحابہ کلام کی موجودگی میں ایک دفعہ انسانی شکل میں آئے تھے اور آپ سے انہوں نے سوال کیے تھے، تو ان میں سے ایک سوال یہ تھا کہ ایمان کسے کہتے ہیں، دوسرا سوال یہ تھا کہ اسلام کس چیز کا نام ہے، اور تیسرا سوال یہ تھا کہ احسان کیا ہے. تیسرا سوال کس بارے میں تھا؟ احسان، حسن پیدا کرنا، عمل میں عمدگی پیدا کرنا. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سوال کا جو جواب دیا، وہی ہمارا آج کا درس ہے. کتاب کے مؤلف کہتے ہیں الاحسان وہو ان تعبد اللہ کانک ترا فان لم تکن ترا فانہ یراک. احسان یہ ہے کہ آپ اللہ کی عبادت کریں، لیکن عبادت کا انداز ایسے ہو گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں. جس کے ذہن میں یہ ہو کہ میں اپنے رب کو دیکھ رہا ہوں، کیا اس کی عبادت میں کوئی کمی یا کوتاہی ہوگی؟ وہ عبادت، نماز، روزہ، حج، عمرہ، ذکر، تلاوت، ہر چیز بڑے ہی اچھے طریقے سے بجا لائے گا. نماز میں مکمل توجہ خالق کی جانب ہوگی. روزے میں کوئی ایسا کام نہیں کرے گا جو روزے کے آداب کے خلاف ہو. کیوں؟ کیونکہ وہ عبادت ایسے کر رہا ہے گویا کہ وہ کس کو دیکھ رہا ہے؟ اپنے اللہ کو دیکھ رہا ہے. اگرچہ اللہ کو دنیا میں دیکھنا کسی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے. کوئی بھی انسان ہو، چاہے کوئی ولی ہو، چاہے کوئی شہید ہو، چاہے کوئی نبی ہو، اس دنیا میں کسی انسان کے لیے ممکن نہیں ہے کہ اپنی آنکھوں سے بیداری کی حالت میں اپنے رب کو دیکھے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں اس حدیث میں جسے امام مسلم رحمہ اللہ نے روایت کیا ہے، اور جس میں آپ لوگوں کو دجال کے بارے میں خبردار کر رہے ہیں، بتا رہے ہیں کہ دجال بہت بڑا فتنہ ہے، بتا رہے ہیں کہ دجال کی دو آنکھوں کے مابین لکھا ہوگا کہ یہ کافر ہے، کافرے لکھا ہوگا. وہاں آپ بتاتے ہیں کہ وہ رب کا دعویٰ، رب ہونے کا دعویٰ کرے گا، جبکہ اس کی آنکھوں کے مابین یہ لکھا ہوگا کہ یہ کافر ہے. اور دوسری بات آپ نے یہ بتائی کہ یہ بات اچھی طرح سمجھ لو، یہ بات اچھی طرح جان لو کہ تم میں سے کوئی بھی اپنے رب کو اس وقت تک دیکھ نہیں سکتا جب تک کہ فوت نہیں ہو جاتا. فوت ہونے سے پہلے رب کی ذات کا دیدار کرنا ممکن نہیں ہے. بیداری کی حالت میں آنکھوں کے ساتھ اللہ کی ذات کا دیدار ممکن نہیں ہے. اسی لیے امام بخاری رحمہ اللہ روایت کرتے ہیں جناب عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا سے، وہ کہتی ہیں
کہ جو آدمی یہ کہے، یہ کون کہہ رہا ہے؟ جناب عائشہ کہہ رہی ہے کہ جو آدمی یہ کہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ کی ذات کو دیکھا تھا، وہ اللہ پہ جھوٹ بول رہا ہے، اللہ پہ تہمت باندھ رہا ہے۔ یہ جناب عائشہ فرما رہی ہیں، آپ کی بیگم، ہماری ماں، نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سچی محبت کرنے والی خاتون۔ اور امام مسلم روایت کرتے ہیں جناب ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے، وہ کہتے ہیں کہ میں نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے سوال کیا۔ کس سے سوال کیا ہے؟ ابو ذر نے، رضی اللہ تعالیٰ عنہ۔ ہل رأیت ربک، کیا آپ نے اللہ کی ذات کا دیدار کر رکھا ہے؟ آپ نے فرمایا نور اللہ ارا، نور ہے، میں اللہ کو کیسے دیکھ سکتا ہوں؟ اور میرے بھائیو، جب موسیٰ علیہ السلام نے اپنی زندگی میں پہلی بار اللہ کا کلام اللہ کی آواز میں سنا تھا، کہاں سنا تھا؟ طور پہاڑ پہ، تب دل چاہا کہ اپنے رب کی آواز سن لی ہے، اپنے رب کا دیدار بھی کر لوں۔ تو قرآن پاک کے الفاظ ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام نے درخواست پیش کی، ربی ارینی انظر الیک، یا اللہ دل چاہتا ہے کہ میں تجھے دیکھوں۔ قال لن ترانی، اللہ نے کہا تم مجھے ہرگز دیکھ نہیں سکو گے۔ یہ اللہ کس سے کہہ رہے ہیں؟ موسیٰ علیہ السلام، اللہ کے عظیم نبی۔ ولکن انظر الی الجبل فان استقر مکانہ فسوف ترانی، اللہ تعالی نے کہا یہ پہاڑ ہے، اس کی جانب آپ دیکھیے، اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ قائم و دائم رہ گیا، اللہ تعالی اس پہاڑ کے لیے اپنے آپ کو ظاہر کریں گے، اللہ تعالی اس پہاڑ کے سامنے ظاہر ہوں گے۔ اور اگر یہ پہاڑ اپنی جگہ پہ قائم و دائم رہ گیا، تو اللہ تعالی نے موسیٰ علیہ السلام سے کہا پھر تم بھی مجھے دیکھ سکو گے، اور اگر پہاڑ اپنی جگہ پہ قائم دائم نہ رہ سکا تو پھر تم میرا دیدار نہیں کر سکو گے۔ جب اللہ تعالی نے پہاڑ کو اپنی تجلی دکھائی، پہاڑ کے سامنے اپنا آپ ظاہر کیا، تو پہاڑ جو ہے وہ ریزہ ریزہ ہو گیا، اور پہاڑ کا یہ حشر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام بھی ہوش ہو گئے۔ اللہ کا دیدار کرنا بات کی بات ہے، پہاڑ کا یہ حشر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام بولیے بے ہوش ہو گئے۔ پھر بھائی، آپ کی توجہ یہ سوالوں کی جانب گھوم رہی ہے، پتہ نہیں کیا معاملہ ہے۔ میں قرآن پاک بیان کر رہا ہوں۔ فلما افاقا، جب موسیٰ علیہ السلام کو ہوش آیا، قال سبحانک، موسیٰ علیہ السلام کہنے لگے اللہ تو پاک ہے، تب تو الیک، میں توبہ کرتا ہوں۔ یہ جو میں نے مطالبہ کیا تھا، میں اپنے مطالبے اپنا مطالبہ واپس لیتا ہوں اور توبہ کرتا ہوں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے، خلاصہ کلام یہ ہے کہ اس دنیا میں کسی کے لیے ممکن نہیں ہے کہ اللہ کی ذات کا دیدار کرے۔ ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں پبلک میں یہ بات مشہور و معروف کر دی گئی ہے کہ آپ نے معراج کے موقع پہ اللہ کی ذات کا دیدار کیا تھا، جبکہ یہ بات غلط ہے، جیسا کہ جناب عائشہ فرما رہی ہیں، جیسا کہ ابو ذر رضی اللہ عنہ صحابی کہہ رہے ہیں، اور نبی علیہ الصلوۃ والسلام بتا رہے ہیں انہیں کہ اللہ تو نور ہے، میں اللہ کو کیسے دیکھ سکتا ہوں۔ اس لیے احسان کیا ہے کہ آپ اللہ کی عبادت اتنے اچھے طریقے سے کریں، اتنے عمدہ انداز سے کریں گویا کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، گویا کہ۔ اب جس کے تصور میں یہ ہوگا کہ میں اللہ کو دیکھ رہا ہوں، وہ بہت ہی عمدہ طریقے سے عبادت کرے گا، اس کی عبادت میں کوئی کمی نہیں ہوگی، اس کی عبادت میں کوئی کوتاہی نہیں ہوگی، اس کی توجہ مکمل طور پہ عبادت کی جانب ہوگی، وہ دائیں بائیں نہیں دیکھے گا، وہ وسوسوں کا شکار نہیں ہوگا۔ یہ آپ فرمانا چاہتے ہیں کہ احسان یہ ہے کہ اللہ کی جب بھی عبادت کریں، کوئی بھی عبادت کریں، اتنے عمدہ طریقے سے کریں گویا کہ آپ اپنے رب کو دیکھ رہے ہیں۔ فَإِن لَمْ تَكُنْ تَرَاهُ فَإِنَّهُ يَرَاكَ، اگر آپ کا ایمان کمزور ہے اور آپ یہ تصور کرنے سے قاصر ہیں کہ آپ اللہ کو دیکھ رہے ہیں، ابھی اس مرتبے پہ نہیں پہنچے، تو یہ بات یقینی ہے کہ اللہ آپ کو دیکھ رہا ہے، اس میں کوئی شک و شبہ ہے کہ اللہ ہر ایک کو دیکھ رہا ہے۔ اب اگر آپ یہ بھی تصور کر لیں کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے، پھر بھی آپ کو نماز میں کھیلنا نہیں چاہیے، دائیں بائیں دیکھنے سے اجتناب کرنا چاہیے، خیالات کو دائیں بائیں جانے سے روک لینا چاہیے، آپ کی مکمل توجہ
اس صورت پہ ہونی چاہیے جس کی آپ نماز میں تلاوت کر رہے ہیں. رکوع میں ہو تو آپ کی مکمل توجہ ان تسبیحات پہ ہونی چاہیے جو آپ پڑھ رہے ہیں, اور روزے میں بھی یہی حالت ہو, آپ کھانے پینے سے بھی دور رہیں, بیگم سے بھی دور رہیں, لیکن چونکہ آپ کو پتا ہے کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے تو روزے کی حالت میں غیبت سے بھی دور رہیں, جھوٹ سے بھی دور رہیں, گالوں سے بھی دور رہیں, لڑائی جھگڑے سے بھی دور رہیں. یہ ہے عبادت کا اعلی انداز, یہ ہے عبادت میں احسان. اتنے اچھے طریقے سے عبادت کریں کہ آپ کے ذہن میں عبادت کرتے ہوئے یہ بات موجود رہنی چاہیے کہ اللہ مجھے دیکھ رہا ہے, اللہ میری ایک ایک حرکت کو نوٹ کر رہا ہے, اللہ میرے ایک ایک لفظ کو سن رہا ہے. اللہ تبارک و تعالی نے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے بارے میں فرمایا 11ویں پارے میں سورہ یونس میں, وما تکون فی شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل الا كنا علیکم شهودا تفیضون فی, کہ آپ کسی بھی حالت میں ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کس سے کہہ رہے ہیں؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں, آپ کسی بھی حالت میں ہوں, آپ قرآن میں سے کچھ بھی تلاوت کر رہے ہوں, کچھ بھی پڑھ رہے ہوں, اور تم لوگ بھی کوئی بھی عمل کر رہے ہو, یاد رکھو تمہارا رب تمہیں دیکھ رہا ہے. وما یعزب عن ربک من مثقال ذرۃ فی الارض ولا فی السماء ولا اصغر من ذلک ولا اکبر الا فی کتاب مبین, اللہ سے کوئی بھی چیز مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے, چاہے وہ ایک ذرے کے برابر ہو. ذرہ کسے کہتے ہیں؟ جب آپ اپنے گھر میں بیٹھے ہوتے ہیں سردیوں کے دنوں میں, تو روشن دان سے سوراخ سے ہلکی سی دھوپ آ رہی ہوتی ہے, اس دھوپ میں اگر غور سے دیکھیں تو ہلکے ہلکے ذرے نظر آ رہے ہوتے ہیں, ان کی کیا قدر و قیمت ہے؟ اللہ تعالیٰ سے کوئی بھی ذرہ مخفی اور پوشیدہ نہیں ہے. تو جب اللہ سے کوئی بھی ذرہ مخفی نہیں ہے, انسان کی حرکت انسان کے اعمال یہ اللہ تعالیٰ سے مخفی کیسے ہو سکتے ہیں؟ اللہ تعالیٰ ہر حرکت کو دیکھ رہا ہے, ہر عمل کو اللہ تعالیٰ نوٹ کر رہا ہے. اس لیے جب عبادت کریں یہ سوچ سمجھ کر کریں کہ میرا اللہ مجھے دیکھ رہا ہے. جب یہ سوچ کے آپ عبادت کریں گے پھر عبادت میں احسان پیدا ہوگا, پھر عبادت میں نکھار پیدا ہوگا, پھر عبادت میں عمدگی پیدا ہوگی, پھر عبادت میں خشوع خضوع پیدا ہوگا, اور اس کا نام ہے احسان. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ ہمیں اپنی عبادات میں حسن پیدا کرنے کی توفیق نہایت فرمائے, ہمیں اپنی عبادت احسان کے ساتھ کرنے کی توفیق نہایت فرمائے. اب میرے بھائی میں آپ کے سوالوں کی جانب آتا ہوں. کل انشاءاللہ چھٹے درس میں گفتگو ہوگی اور جس کا تعلق ہے نماز کی شرائط سے. جی کتاب کا نام الدروس المهمہ. بھائی پوچھ رہے ہیں جس کتاب سے آپ درس دے رہے ہیں اس کا نام کیا ہے؟ درس کے شروع میں میں نے بتایا تھا اس کا نام ہے الدروس المهمہ, اہم ترین اسباق. کسی سبق کا تعلق ہے ارکان ایمان سے, کسی کا تعلق ہے ارکان اسلام سے, کسی سبق میں بیان کیا گیا ہے توحید و شرک اور توحید کی اقسام شرک کی اقسام, اور آج کے درس میں بیان تھا احسان کا, کل کے درس میں بیان ہوگا نماز کی شرائط کا کہ کون سی وہ چیزیں ہیں جو نماز سے پہلے نماز شروع کرنے سے پہلے ہونا ضروری ہے.